السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جنتیوں کے لیے کنگن. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جنت کی چیزوں میں سے ایک ناخن کے برابر کوئی چیز ظاہر ہو جائے تو زمین و آسمان کے کناروں کے درمیان جو کچھ ہے اسے چمکا دے گی. اگر ایک جنتی مرد اپنے کنگن سمیت دنیا میں جھانکے تو سورج کی روشنی کو اس طرح ختم کر دے جس طرح سورج کی روشنی تاروں کی روشنی کو ختم کر دیتی ہے. پھر ہے جنتی عورتوں کے لباس. جنتی عورتوں کے قیمتی دوپٹے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کی راہ میں نکلنا پہلے پہر یا پچھلے پہر دنیا میں جو کچھ ہے اس سے بہتر ہے, اور اگر جنت کی عورتوں میں سے ایک عورت دنیا میں لمحہ بھر کے لیے جھانک لے تو مشرق و مغرب کے درمیان ہر چیز کو روشن کر دے اور فضا کو خوشبو سے بھر دے. جنتی عورت کا دوپٹہ دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے اس سے افضل ہے.